अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी। और बाब इमाम टीवी पर आज मैं आपके सामने मलाइका ने जो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, उस सजदे की हकीकत आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की हदीसों से पेश करूँगा। आज की इस वीडियो में मैं 5 किताबें स्क्रीन पर आपको दिखाऊंगा और इसके अलावा सैकड़ों कुतुब के अंदर ये बातें मौजूद हैं, जहाँ पर आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो फजीलत मिली, जो मलाइका ने जो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, वो फजीलत देने वाले कोई और नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का वो नूर था, जिसकी बदौलत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वो फजीलत मिली और मलाइका ने सजदा किया। तो आए हम सबसे पहले स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कि ये किताब कौन सी किताब है और उसके अंदर क्या मिलता है। जी नाज़रीन, स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है, ये किताब हयातुल क़लूब जिल्द अव्वल है, बाब दोयम फसल दोयम, अखबार खुदा तमाइला अज हकीकत आदम अलैहिस्सलाम। इस हदीस के अंदर ये बसनद मोतबर हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम बिन इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि एक यहूदी हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और दूसरों पैगम्बरों के मौजज़ात के मिसल हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात का साइल हुआ और कहा कि जब हक़ ताला ने फ़रिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम के सजदे के लिए हुक्म दिया, तो क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ऐसा हुक्म दिया था? हज़रत अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसा ही था, लेकिन उनके सजदे इबादत के सजदे न थे कि खुदा के अलावा आदम की परस्तश मलाइका ने की, बल्कि आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत का एक इकरार था और खुदा की जानब से आदम अलैहिस्सलाम के लिए एक रहमत थी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से अता हुई, जो उनसे अफजल हैं। बहतहकीक कि खुदा ने इन पर सलवात भेजी अपने जबरूत में, और सब के सब फरिश्तों ने भी सलवात भेजी और मोमनों को हुक्म दिया कि इन पर सलवात भेजे। बस ये फजीलत ज़्यादा है आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत से जो उनको अता की गई। जी नाज़रीन, यकीनन आपने देखा ये किताब हयातुल क़लूब है और हयातुल क़लूब के अंदर ये आपने मुलाहिज़ा फरमाई ये हदीस। अब मैं एक हदीस और दिखाने जा रहा हूँ। ये हज़रत अली बिन अल हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे मेरे पिदर बुजुर्गवार ने अपने पिदर बुजुर्गवार की सनद से खबर दी है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए बंदगान खुदा, जब खुदावंद ने हमारे अनवार को अर्श से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त में मुंतकिल फरमाया, तो इन्होंने एक नूर अजीम अपनी पुश्त से जलवागर देखा। अर्ज़ की, परवरदिगार, ये अनवार कौन है? खुदा ने फरमाया कि ये चंद अजसाम हैं जिनको मैंने बेहतरीन जगह अपने अर्श से तुम्हारी पुश्त में मुंतकिल किया है, और इन्हीं के सबब से मैंने फरिश्तों को तुम्हारे सजदे का हुक्म दिया। हदीस यकीनन तवील है नाज़रीन, आपने इसमें जो मकसद था वो बयान हो चुका है कि अल्लाह कह रहा है कि मैंने ए आदम इन अनवार, इन अजसाम, ये जो बनाई हुई मेरी हस्तियां हैं, इनकी वजह से मैंने फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुझको सजदा करें। यकीनन ये किताब आपने मुलाहिज़ा की, इसके अंदर इमाम अलैहिस्सलाम का फरमान भी आपकी नज़रों से गुजरा। ये किताब जो है हयातुल क़लूब थी। अब मैं चाहूँगा कि आपके सामने इस ही तरह एक किताब और जो है वो आपके सामने पेश की जाए, और ये किताब जो है यकीनन आपकी आंखों के सामने ये तफसीर जो है तफसीर अनवारुल नजफ़ मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आए ये देखें, ये तफसीर अनवारुल नजफ़ है। तफसीर अनवारुल नजफ़ के अंदर मैंने ये हाईलाइट किया हुआ है, जैसा कि आप देख रहे हैं। जैसा कि तफसीर बुरहान में हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम से एक हदीस में मरवी है कि खुदावंद करीम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अम्बिया के नाम और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली अलैहिस्सलाम, हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ुर्रियत ताहिरा और उनके मखसूस शियों और सरकश दुश्मनों के नाम तालीम फरमाए। और फिर
عالم اشباح میں شہادہ معصومین علیہ السلام کے انوار کو ملائکہ پر پیش کر کے فرمایا کہ اگر تم اپنی بات میں سچی ہو تو ان کے ناموں کی تفصیل وار خبر دو۔ بس ملائکہ نے عاجزی کا اظہار کیا۔ تو یہاں پر بھی ناظرین آپ نے دیکھا کہ وہ نام جو تھے جو اللہ نے آدم علیہ السلام کو اسما سے کے ذریعے امتحان لیا، وہ کوئی نام اور نہیں تھے بلکہ وہ بھی ائمہ معصومین علیہ السلام کے نام تھے۔ اب ہم چلتے ہیں ایک اور کتاب کی طرف۔ یہ کتاب جو ہے یقیناً تفسیر صافی ہے۔ تفسیر صافی جلد اول پیج نمبر 144۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا، مجھ سے بیان کیا میرے والد گرامی نے، اور انہوں نے اپنے والد سے، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا، اے اللہ کے بندو، جب اللہ تعالیٰ نے ہماری اشباح کو کنگرہ عرش سے آدم کی پشت میں منتقل کر دیا تو انہوں نے اپنی سلب سے ساطع ہونے والے نور کو دیکھا، لیکن انہیں صورتیں نظر نہ آئیں، تو انہوں نے کہا، اے میرے پروردگار، یہ انوار کیسے ہیں؟ تو خداوند عالم نے فرمایا، یہ ان اشباح کے نور ہیں جنہیں میں نے اپنے عرش کی بلندی سے تمہاری پشت میں منتقل کر دیا ہے، اور اس ہی سبب سے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ تمہارے سامنے سجدہ ریز ہوں۔ یقیناً اس حدیث میں بھی ناظرین آپ کو نظر آ رہا ہے کہ امام علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام، میں نے اپنے فرشتوں کو جو حکم دیا ہے نا وہ تمہارے سامنے سجدہ کریں، وہ بھی انہی انوار کی وجہ سے ہے۔ تو یہ تفسیر صافی جلد نمبر 1 ہے، پیج نمبر 144 ہے، سورہ بقرہ ہے، آیت نمبر 34 سے 36 تک کی تفسیر میں۔ تو یہ پوری طویل حدیث آپ آگے پڑھ سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں ایک اور کتاب کی طرف۔ یہ ہے ہمارے پاس تفسیر ہے جو ہمارے پاس ہے، تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام۔ اب ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ یہ تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام، اس میں بھی امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ سے، اچھا یہ یاد رکھیں، یہ تفسیر جو ہے انوار النجف جو ہے، یہ اس کی جلد نمبر جو ہے یہ 2 ہے، یہ دوسری جلد ہے تفسیر انوار النجف کی، جس سے میں یہ حدیث آپ کے سامنے پڑھ کے بیان کر رہا ہوں کہ امام حسین علیہ السلام نے حدیث بیان کی ہے کہ جناب رسالت مآب نے ارشاد فرمایا ہے کہ اے بندگان خدا، جب اللہ تعالیٰ نے ہمارے اشباح خمسہ کو بالائے عرش سے پشت آدم میں منتقل کیا تو انہوں نے ہمارے نوروں کو تو دیکھا مگر پتلے نظر نہ آئے۔ تب بارگاہ الہی میں عرض کی، اے خدا، یہ انوار کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ ان کے پتلوں کے نور ہیں جن کو میں نے اپنے عرش سے جو اشرف مقامات ہے تیری پشت میں منتقل کیا ہے، اور چونکہ تو ان پتلوں کا ظرف قرار دیا گیا اس لیے میں نے ملائکہ کو حکم دیا کہ وہ تجھ کو سجدہ کرے۔ اس حدیث سے بھی جو امام زین العابدین علیہ السلام کی یہ حدیث ہے، ناظرین آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس میں سے یہی پتہ چل رہا ہے کہ جو آدم علیہ السلام کو سجدہ ہوا وہ ان انوار جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور تھا، اس نور کی وجہ سے جو آدم علیہ السلام کی پشت میں رکھا گیا یا ان کی صلب میں رکھا گیا، اس کی وجہ سے ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ اب ہمارے پاس ایک اور کتاب ہے تفسیر نمونہ آیت اللہ ناصر مکرم شیرازی صاحب کی، میں چاہوں گا کہ وہ آپ کے سامنے پیش کروں۔ اس آئے سکرین پر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ یہ ہے تفسیر نمونہ، جلد نمبر اس کی 1 ہے۔ تو انہوں نے کتاب عیون اخبار الرضا سے، جو شیخ صدوق علیہ رحمہ کی کتاب ہے، عیون الاخبار الرضا میں امام علی بن الموسیٰ الرضا علیہ السلام سے اس ہی طرح روایت کی ہے۔ فرشتوں کا ایک سجدہ ایک طرف سے خدا کی عبادت تھا اور دوسری طرف آدم علیہ السلام کا اکرام اور احترام، کیونکہ ہم صلب آدم علیہ السلام میں موجود تھے۔ جی ناظرین، دیکھا آپ نے کہ اس حدیث کے اندر بھی جو امام علی بن رضا علیہ السلام سے موجود ہے، جو شیخ صدوق کی کتاب عیون الاخبار الرضا کے اندر موجود ہے، جس کو آیت اللہ ناصر مکرم شیرازی نے تفسیر نمونہ کی جلد نمبر 1 کے اندر اسی ہی ذیل میں جو سورہ بقرہ آیت نمبر 30 سے 39 تک کی تفسیر کے اندر ان حدیثوں کو جمع کیا ہے، اور اس میں بھی یہی بیان کیا گیا ہے کہ جو سجدہ
ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو کیا وہ سجدہ، اس کو آدم علیہ السلام کو جو فضیلت ملی وہ نور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے نور کی وجہ سے وہ فضیلت ملی تھی، جس کی بدولت ملائکہ نے سجدہ کیا۔ تو آج کی ویڈیو کو یہاں ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ مزید ویڈیو جو ہے آپ کے پاس بہت جلد پہنچے گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔